बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, हुकूमत ने कल अपना बजट पेश किया और जिसे मुआशी तज्ज़ियाकारों ने कहा कि हुकूमत की जानिब से एक मिक्स बजट पेश किया गया है। आज वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल ने पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस की और तफसील से बताया कि कहाँ पर टैक्स क्यों लगाया, कितना ज़रूरी था और अगर हम इस टैक्स को ना लगाते तो मुआशी एतबार से कितना नुकसान उठाना पड़ता। मिफ्ता इस्माइल ने यह भी कहा कि अगर मुश्किल फैसले ना लेते तो हमारे पास इसके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था। जानते हैं कि तारीख के सबसे 4 बड़े डेफिसिट जो है वो इमरान खान ने की। क्या वजह है कि हम इस नहज पे आ गए हैं? मिस मैनेजमेंट है और अब हम मैनेजमेंट करेंगे। अगर पेट्रोल महंगा करते हैं तो घर पे पैसे लेके नहीं जा रहा हूँ भाई, आपके कौम के खजाने में ही डाल रहा हूँ। हम बार बार अमीर लोगों को पहले अमीर करके मुल्क चलाते हैं, ये नहीं काम आया। इस बार एक नई चीज़ ट्राई करें, गरीब लोगों को अमीर करके देखते हैं, अल्लाह करे ये कामयाब हो जाएगा। नहीं हुआ तो फिर कोशिश करेंगे। हमारा जो बिजली का रेट सेट करने के जो निज़ाम है उसमें कुछ सुकुम है। जिन लोगों को बिजली दे रहे हैं उनकी आप बिल कलेक्ट नहीं कर पा रहे। अगर इस चीज़ को ठीक नहीं किया तो ये मुल्क जो है इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। हमारी मईशत इतना बड़ा बोझ नहीं उठा सकती। जो खान साहब ने अब फरवरी के एंड पे मार्च में जब इनको लग रहा था इनकी हुकूमत जारी और जो इन्होंने ये सब्सिडी दी है ऑयल और पेट्रोल की IMF का मुआहदे के खिलाफ के, बेसिकली वो चेक लिख के दे दिए जबकि आपके अकाउंट में कुछ पैसे नहीं। अगर आप आम पाकिस्तानी को डुबाएंगे और उसको श्रीलंका जैसी हालत करेंगे तो कौम कभी माफ़ नहीं करेगी, तारीख कभी माफ़ नहीं करेगी। मुश्किल फैसले लेने हैं तो इंशाल्लाह लेंगे। इस वक्त जो है ना वो चॉइस नहीं है आपको, आपके क्यों आप मुश्किल फैसले ना ले। इस वक्त हमको अटैक पे जाना ज़रूरी है इंशाल्लाह। लेकिन हुकूमत के इस बजट का साबिक हुकूमत तहरीक इंसाफ ने पोस्टमार्टम किया। पोस्टमार्टम करते हुए इस बजट को मुस्तरद कर दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस की है साबिक वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने और कहा है कि हुकूमत की जानिब से जो अदाद-ओ-शुमार बताए गए हैं वो गैर संजीदा हैं। कल मिफ्ता इस्माइल साहब ने एक बड़ा कंफ्यूज किस्म का बजट पेश किया। कहते हैं कि इतनी बुरी इकॉनमी छोड़ के गए हैं। एक दिन पहले उन्होंने इकोनॉमिक सर्वे पेश किया था, उसके बीच में उन्होंने खुद ये एडमिट किया था कि हमने पूरे 30 साल में सबसे ज़्यादा ग्रोथ दिखाई। हमने जो है एग्रीकल्चर की 4.4% ग्रोथ है, वो 30 सालों में सबसे ज़्यादा। इंडस्ट्री की ओवरऑल ग्रोथ 7.2% सबसे ज़्यादा है और LSM की जो 10.4 है वो भी सबसे ज़्यादा कुछ है 30 साल। तो जब हर चीज़ जो है वो रिकॉर्ड गई है तो ये किसको बेवकूफ़ बना रहे हो भाई? ये नंबर्स झूठ नहीं बोलते। अगर आप जितना मर्जी स्पिन डॉक्टरी करें, ये नंबर्स आपके सामने आएंगे और आपका मुंह चढ़ाएंगे। इन्होंने जो ग्रोथ के नंबर्स दिए हैं 5%, हमारा 6% हुआ है। मैन्युफैक्चरिंग है हमारी जो 7.2 थी वो पूरे 30 सालों में सबसे ज़्यादा थी और ये कह रहे हैं हम 7.1 करेंगे। इन्फ्लेशन इस वक्त चल रही है 13.84 CPI। हमारे ख्याल में ये इन्फ्लेशन जो है ये 25 से 30% चली जाएगी। तो तहरीक इंसाफ की जानिब से बताया गया कि किस तरह से उनका बजट या उनकी हुकूमत मुआशी लिहाज से इस हुकूमत से किस तरह से बेहतर थी। बहरहाल हुकूमत के अहदाफ पर तहरीक इंसाफ ने सवालात उठाए हैं। वो सवालात भी हबीब साहब हमारे साथ आयशा गौस पाशा साहिबा जब होंगी तो उनके सामने रखेंगे। लेकिन ये जो तहरीक इंसाफ वाले कह रहे हैं, शौकत तरीन साहब कह रहे हैं कि हुकूमत ने कन्फ्यूज बजट पेश किया और अदाद-ओ-शुमार के हवाले से भी उन्होंने बताया कि हमारे टाइम पर क्या थे और इन्होंने क्या रखे। तो वो कह रहे हैं कि ये भी बिल्कुल गैर संजीदा है। देखिए, गैर संजीदा उसकी जो बुनियाद है, उनका जो आर्ग्यूमेंट है वो ये है कि जो पाकिस्तान ने IMF के साथ जो कुछ मामला तय किए हैं और IMF ने जो प्रिंसिपल्स तय किए थे पाकिस्तान की ख़जाना की टीम के साथ बैठ के, ये बजट उनके साथ लग्गा नहीं खाता। मिसाल के तौर पे इस बजट के साथ ही हमें तेज़ी से प्राइसेस बढ़ानी पड़ेंगी ऑयल की और मतलब पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की, जिसके नतीजे गैस की प्राइसेस और बिजली की प्राइसेस, तो वो इतनी अनरियलिस्टिक लेवल पे चली जाएंगी कि जहाँ पे ना तो बिजली इस्तेमाल करना आम आदमी के लिए मुमकिन रहेगा, ना ही पेट्रोल आसानी से डलवाया जा सकेगा और ना ही गैस के ज़रिए इंडस्ट्री चलाई जा सकेगी। तो एक तो सबसे पहला काम वो कह रहे हैं कि ये इन्होंने जो मामला भी तय किए हैं वो अनरियलिस्टिक अभी नज़र आ रहे हैं और आगे चल के इन्हें मिनी बजट के बाद मिनी बजट पेश करना पड़ेगा। दूसरी बात यह है कि उनका जो आर्गूमेंट है वो ये है कि ये जिस तरह का बजट है या जिस तरह की जो मुआशी सूरत हाल है, इसमें हमें गैर मामूली तौर पर बड़े फैसले लेने थे और सख्त फैसले लेने थे।
چونکہ یہ حکومت اس طرح منتخب نہیں ہے، الیکشن جیت کے نہیں آئی ہوئی، ایک اتحادی ایک مخلوط حکومت ہے، تو ایسی مخلوط حکومت جو ہے وہ چونکہ فیصلے نہیں کر پا رہی، اس لیے وہ فگر فجنگ میں کسی حد تک انوالو ہے. ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے انہوں نے ٹارگٹ صرف کاغذ پہ بیٹھ کے بنا تو دیے ہیں لیکن ان کو اچیو کرنے کی کوئی ان کے پاس اسٹریٹجی نہیں ہے. تیسری بات وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارا جو یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو حکومت میں اپنی حکومت میں جو معاملہ آگے بڑھایا تھا اس کے نتیجے میں ہم براڈ بیس کر رہے تھے اپنے ٹیکس نیٹ کو، یعنی ٹیکس کے اندر نئے لوگ شامل کرنا تھے ہم نے، لیکن اس میں اس بجٹ کو دیکھ کے ان کا خیال یہ ہے کہ ایسا نہیں ہو رہا. تو لہٰذا مجموعی طور پر جو پاکستان تحریک انصاف کے جو اعتراضات ہیں وہ بڑے لاجیکل ہیں. اس کی وجہ یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہی نہیں، یعنی شوکت ترین صاحب ہی نہیں کہہ رہے، اس سے پہلے بھی اگر آج آپ مختلف ٹیلی ویژن چینلز کی بجٹ ٹرانسمیشنز دیکھیں تو ان سب میں جتنے بھی جو ماہرین معاشیات آئے تھے وہ سب لوگ بال التزام ایک ہی بات کر رہے تھے کہ یہ بجٹ ایک مکس بیگ ہے. اس کے اندر جو خاص طور پہ افراط زر کے بارے میں کہا گیا ہے وہ بالکل غیر حقیقی ہے، اسی طرح جو ٹیکس کلیکشن کے بارے میں کہا گیا ہے وہ بھی غیر حقیقی ہے، اسی طرح جو ترقی کی شرح رکھی گئی ہے وہ بھی غیر حقیقی ہے. تو لہٰذا ایک جو بجٹ ہے وہ آپ کو بظاہر تو ایک ایسی ڈاکومنٹ لگ رہا ہے کہ جس میں آمدن کی سائیڈ اور خرچے کی سائیڈ جو ہے وہ برابر کر دی گئی ہیں، لیکن بہرحال اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے وہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. اور کیا پاکستان ایسی آئندہ چل کے افراط زر کو بڑھنا افورڈ کر سکتا ہے؟ یہ وہ چیزیں ہیں. اور پھر جیسے بعض جگہ سیلز ٹیکس کی ایگزامپشنز دی گئی ہیں جو ٹریکٹر کے اوپر، مخصوص قسم کے بیجوں کے اوپر، کیا حکومت، کیا IMF ان کو گوارا کرے گی؟ یہ ایک چیزیں ہیں جو ہمیں آگے چل کے تھوڑی سی مصیبت کا باعث بنتی نظر آ رہی ہیں. سعد صاحب، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اس حکومت کو بھی پتہ ہے کہ ان کے پاس وقت کم ہے، اسی وجہ سے انہوں نے اس طرح کا بجٹ، ایک مکس بجٹ پیش کر دیا جس سے تحریک انصاف والے کہہ رہے ہیں کہ یہ کنفیوز بجٹ ہے. دیکھیے تحریک انصاف والے تو اس سے تھوڑا سا زیادہ کہہ رہے ہیں، وہ اس کو صرف کنفیوز بجٹ نہیں کہتے، کنفیوز سے وہ شروع ہوتے ہیں اور پھر اس کے دیگر جو چیدہ نکات ہیں ان کے اوپر تنقید کرتے ہیں. میں یہ ذرا جو نان سیریس والی بات ہے اس کو ذرا تھوڑا سا آگے بڑھاؤں. اب سے چند روز پہلے بھی مفتاح اسماعیل صاحب نے ایک ایسا گیف کیا تھا جس میں انہوں نے تھوڑا سا مسکرا کے یا گگل کر کے بتایا کہ کیسے تھوڑی سی مہنگائی ہوگی. آج بھی یہ جو بات کر رہے ہیں، دیکھیں فائنانس منسٹر ہیں پاکستان کے فائنانس منسٹرز کی بڑی تاریخ رہی ہے، بڑے قداور شخصیات ہماری فائنانس منسٹر رہی ہیں. فائنانس منسٹر کے پورٹ فولیو کی کچھ تھوڑی سی دیگر پورٹ فولیوز کے ساتھ کچھ تھوڑی سی رسپیکٹ ہونی چاہیے، فورن منسٹری کی طرح اس طرح کے کچھ امپورٹنٹ پورٹ فولیوز کے ساتھ. مفتاح اسماعیل صاحب نے آج ابھی آپ کے سامنے آپ کے سارٹ میں بھی کہا کہ پہلے ہم امیروں کو زیادہ پیسے دے کے دیکھا، اب دیکھتے ہیں کہ غریبوں کو اگر امیر کر دیں تو کیا ہوگا. بھائی آپ اس طرح کے مذاق کس کے ساتھ کر رہے ہیں؟ آپ کی 1985 سے لے کے تقریباً آپ کی پارٹی کی حکومت رہی ہے آن اینڈ آف کچھ بریکس کے ساتھ. آپ نے آج سے پہلے یہ نہیں سوچا کہ غریبوں کو پیسے دے دیں گے تو کیا ہوگا؟ یہ آپ کو 2022 کے بجٹ کے اندر پہلی دفعہ خیال آیا کہ ماضی کے اندر تو امیروں کو امیر کیا جا رہا تھا تو غریبوں کو اب امیر کر کے دیکھتے ہیں. بھائی آپ کے لیڈران تھے، آپ کے گرو جو آج کل انگلینڈ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اسحاق ڈار صاحب، ان سے پوچھیں نا کہ جو 15 بجٹس انہوں نے دیے تھے یا پنجاب کے اندر دیے تھے یا وفاق کے اندر دیے تھے، ان کے اندر اس طرح کے آئیڈیاز آپ کو پہلے کیوں نہیں یاد آئے؟ آپ قوم کا مذاق اڑا رہے ہیں اس طرح کی بات کر کے. کیا ماضی کے اندر غریبوں کے بارے میں نہیں سوچا گیا؟ آپ کی اپنی پارٹی کہتی تھی کہ ہم سوچتے ہیں. تو بجٹ کو تھوڑا سیریسلی لینا چاہیے. یہ کچھ لوگوں کے لیے جو ہماری سیاست کے ہیلم پہ بیٹھے ہوئے ہیں یہ صرف نمبرز ہیں. اگر ایک امیر شخص کو 100 روپے کا پیٹرول ڈلوانے کی بجائے 150 روپے کا پیٹرول ڈلوانا پڑ جائے گا تو ہو سکتا ہے کہ اس کی جیب پہ اتنا زیادہ خرچ نہ ہو یا اس کی جیب پہ اتنا بوجھ نہ پڑے. لیکن 100 روپے سے 150 روپے کا ہونے کا پیٹرول کا مقصد ہے کہ بہت سے لوگ جو کہ پہلے موٹر سائیکل میں تیل ڈلوا کے دفتر جا سکتے تھے اب وہ سائیکل پہ جاتے ہیں یا وہ پیدل جاتے ہیں. اس ملک کے لوگوں کے لیے یہ ریئل ایشوز ہیں. یہ صرف نمبر نہیں ہے کہ 5% کی گروتھ ہوگی، 5% کی ہوگی یا 3.5% کی ہوگی. وہ گورنمنٹ کے لیے تو 1.5% کا ایک کریکشن ایرر ہو سکتا ہے، لیکن اس کے نیچے ہزاروں لوگوں کی زندگیاں کنیکٹڈ ہیں. تو میری
بجٹ کے اندر کیا مجبوریاں تھیں اس کے اوپر تو تمام فائنینشیل ایکسپرٹس بھی بات کر رہے ہیں، لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ مفتاح اسماعیل صاحب اور دیگر لوگ جو اس بجٹ کو پریزنٹ کر رہے ہیں، جو ڈیفینڈ کر رہے ہیں بجٹ کو، وہ تھوڑی سی سیریسنس دکھائیں. اس وقت لگتا ہے کہ ایک یہ کھیل سا چل رہا ہے جس کے اندر بس بجٹ کا وقت آ گیا تو ہم نے بجٹ پریزنٹ کر دیا. حبیب صاحب، آج بھی وزیر خزانہ نے کہا کہ ہمارے اہداف میں ترقی اور مہنگائی بھی شامل ہے، لیکن ہمارا پہلا ہدف ہے مالیاتی استحکام کا حصول. وہ چاہتے ہیں کہ حکومت چاہتی ہے کہ پاکستان کو اس ٹریک سے ہٹا دیا جائے جس ٹریک پر سابق وزیر اعظم عمران خان چھوڑ گئے تھے. اگر حکومت کے پاس وقت کو ہم دیکھیں سال یا اس سے بھی کم، تو یہ پہلا ہدف حاصل کر لے گی حکومت؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان میں کوئی نہ تو عمران کہہ خان رہے نے ہیں کہ کوئی انقلابی بجٹ پیش کیا تھا، ترقی کی راہ سے ہٹا دیا جائے. نہ تو عمران خان صاحب نے ابتدائی طور پہ کوئی انقلابی بجٹ پیش کیے تھے، نہ ہی ہمیں یکے بعد دیگرے آنے والی حکومتوں سے توقع کرنی چاہیے کہ وہ انہوں نے کوئی انقلابی بجٹ پیش کر دینا ہے. تو لہٰذا یہ ایک بجٹ ایک ٹیکسٹ بک بجٹ ہے اور آئی ایم ایف کی کنسٹرینٹس کے اندر رہنے والا بجٹ ہے، اور اس میں ابھی آئی ایم ایف کی مزید کنسٹرینٹس ہوں گی. ان کا خیال یہ ہے کہ یہ جا کے منا پائیں گے، لیکن اس وقت جو سچویشن ہے اس میں مجھے نہیں لگتا کہ یہ آئی ایم ایف کو کنونس کر پائیں گے کہ یہ جتنے اہداف ہیں ان اہداف کو ہم حاصل کریں گے. تو لہٰذا ہمیں تھوڑی سی اور بیلٹ ٹائٹننگ کی توقع رکھنی چاہیے. تیسری بات یہ ہے کہ اس حکومت کا جو سب سے بڑا پرابلم ہے، اس حکومت کو یہ سمجھ نہیں آ رہی، اور وہ مطلب کہ ہم نے جانا کس طرف ہے. اب پہلے یہ عمران خان کی حکومت کے اوپر بڑی تنقید کر رہے تھے، فیئر اناف، بالکل کرنی چاہیے، اپوزیشن کو، یہ اپوزیشن میں بیٹھے تھے. لیکن اب جو انہوں نے خود اقتصادی سروے دیا ہے، اب اکنامک سروے تو یہ بتا رہا ہے کہ عمران خان کی کوئی ڈائریکشن غلط تو نہیں تھی. یعنی وہ جو ڈائریکشن تھی اور وہ کوئی اسی کا نتیجہ ہوا نا کہ آج آپ تقریباً 6% گروتھ آپ نے حاصل کی. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب عمران خان نے امپورٹ کو کھلا چھوڑ دیا. یس، اس پالیسی پہ مجھے بھی بڑا اعتراض ہے، اس کو بہت پہلے چیک ہونا چاہیے تھا. لیکن آپ بھی تو یہی کہہ رہے ہیں کہ 70 ارب ڈالر کی آئندہ امپورٹ ہوگی. اچھا، اب اور اسی طرح آپ تقریباً 16% کی گروتھ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 35 ارب ڈالر تک ہماری چلی جائے گی ایکسپورٹ. تو یس، یہ بھی کوئی بہت یہ بھی آپ پچھلی ٹریجیکٹری کو ہی آپ نے بنیاد بنایا ہے. تو لہٰذا آپ کوئی بہت بڑی تبدیلی تو لا نہیں پا رہے. اور یعنی اپنے آپ کو شوکت ترین سے الگ کرنا مفتاح اسماعیل کے لیے مشکل ہے، اور پاکستان مسلم لیگ نون جو سو کالڈ، جس کے اوپر یہ بڑا ایک متھ بنا ہوا تھا کہ اس کو بہت اکنامکس آتی ہے، تو اس اکنامکس کا پول بھی کھل گیا کہ یہ خود کو عمران خان کی سیٹ کردہ جو خط حرکت تھا اس سے الگ نہیں کر پا رہے. تو لہٰذا یہ کہنا کہ ہم ایک جگہ سے ہٹ کے دوسری جگہ جا رہے ہیں. قطع کلامی کی معذرت. عائشہ غوث پاشا صاحبہ ہمارے ساتھ. عائشہ غوث پاشا صاحبہ، سب سے بڑا اعتراض جو شوکت ترین صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان ریئلسٹک نمبرز ہیں آپ کے، اور ایسا بجٹ ہے کہ جو شاید 2-3 مہینے کے لیے آپ نے بنایا. آپ کو بھی پتا ہے آپ سے نہیں اکانومی چل رہی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، بات یہ ہے کہ اکانومی جس حال میں ہمیں ملی تھی، میں اس پہ بہت زیادہ ٹائم لگاؤں گی نہیں، اس لیے کہ پچھلی حکومت نے 3.5 پونے 4 سال لگا دیے بتانے میں. ہم کرنے میں اس وقت بلیو کرتے ہیں. صرف باٹم لائن یہ ہے کہ ہم جس حالت میں اکانومی ہمیں ملی تھی، ہمیں اس کو اس نہج سے ہٹانا تھا جہاں ہم ڈیفالٹ کے قریب تھے. بلکہ آپ اس سے زیادہ نہ کہلوائیں مجھ سے، آپ پبلک ٹیلی ویژن پہ. ساری دنیا جانتی ہے کہ کیا حال تھا ہمارا. جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کہاں تھا پہنچا ہوا تھا، وہ جو پیسے ڈالرز ہمیں لے کر آنے تھے فائنانس کرنے کے لیے، وہ اس کا کیا انتظام تھا. آئی ایم ایف نے ہمیں ہمارا پروگرام سسپینڈ کر دیا تھا اس لیے کہ پچھلے گورنمنٹ کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں تھی. کچھ اگری کر کے جاتے تھے، کچھ کر دکھا دیتے تھے. سو پوائنٹ یہ ہے کہ اب آگے بڑھتے ہیں. میڈم گزارش ہے، معذرت آپ نے کیونکہ یہاں سے بات شروع کی تو گزارش یہ ہے کہ آپ کی اپنی گورنمنٹ نے، ابھی حبیب صاحب بھی بتا رہے تھے، آپ کی اپنی گورنمنٹ نے جو نمبرز 2 ہفتے پہلے ریلیز کیے اس کے اندر 6% ان کا گروتھ ریٹ تھا. ایگریکلچر کے اندر کوئی 7.5% تھا، ایل ایس ایم کے اندر کوئی 12% تھا، جو کہ انپریسیڈنٹڈ گروتھ ریٹس ہیں. ہمارے فارن ریزروز اوور 20 بلین تھے، اب کہاں پہ کھڑے ہیں. تو یہ بات تو آپ کر تو رہی ہیں، لیکن نمبرز تو بالکل مختلف دکھا رہے ہیں. نمبرز دکھا رہے ہیں کہ عمران خان کی اکانومی کے اندر کچھ پروگریس ہو رہی تھی جو کہ واش آؤٹ ہو گئی پاس 2 مہینوں میں، اور اب بھی آپ کے بجٹ میں کچھ نظر نہیں آ رہا.
देखिए गुजारिश मैं फिर से करूं, अब मैं पॉलिटिकल बात नहीं करूंगी, एज एन इकोनॉमिस्ट क्लियर बात करूंगी आपसे। जब ये इकोनॉमी, आप सारी बातें जो कह रहे हैं वो 9 महीने प्रोविजनल फिगर्स आए, वो मैंने भी देखे, और बेसिकली हो ये रहा है नंबर्स में। आपने ये भी देखा होगा कि बजट का ट्रेड का खसारा, जो करंट अकाउंट डेफिसिट का खसारा है, वो अनप्रेसिडेंटेड था। इंपोर्ट में जो इंक्रीज थी वो इतनी थी कि हमारे पास वसाइल नहीं थे उसको पे करने के लिए। जो डेट थी, यानी जो कर्जों के हम ट्रैप में फंस गए हैं, उसकी डेट सर्विसिंग इतनी ज्यादा है कि हमारे पास वो हमारे बजट में कुछ बचता ही नहीं है उसके बाद, वो देने के बाद। तो जहां आप वो नंबर्स कोट कर रहे हैं वहाँ वो, मैं आपको एज एन इकोनॉमिस्ट 20 क्राइसिस बता सकती हूँ जिसमें इकोनॉमी थी इस वक्त जब हमने लिया। उसमें आपका एक्सटर्नल फाइनेंशियल नीड है, उसमें आपका करंट अकाउंट डेफिसिट है, उसमें आपकी डेट बेइंतहा कर्जों का बोझ है, उसमें ना वो बोझ वापस करने का सलाहियत है, और उस पे ये भी हकीकत है कि IMF का प्रोग्राम सस्पेंडेड था। IMF हाथ खड़े कर चुका था आपके पास से, क्योंकि आप वो कर रहे थे जो आप नहीं वादा करके गए। जो वादा करके जाते वो आप तोड़ लेते थे। अब पॉइंट ये है, ऐसे में मुल्क को आगे निकालना था और ऐसे मुश्किल फैसले लेने थे जिससे उनकी गवर्नमेंट नहीं ले पाई, उन्होंने टाल दिए। अगर वो फैसले टलते नहीं और मुल्क की मफाद में वो फैसले ले लिए जाते जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म के, तो हम आज उस नहज पे नहीं पहुंच जाते जिसपे हमें वो गवर्नमेंट मिली। अब मैं बात आगे बताऊं आपको, क्योंकि मैं पिछली बातों पे ज्यादा मैं मानती हूँ हमें वक्त अपना जाया नहीं करना चाहिए। लुकिंग फॉरवर्ड। अच्छा डॉक्टर साहब, इस वक्त जी बताइए, एक और बड़ा एतराज उठा रहे हैं, मैं आपको जवाब दूं। जी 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 जरूर जी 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 माफ कीजिएगा, मैं हम करना क्या चाह रहे हैं ये तो बात आप हमसे जरा पूछिए ना। ये तो हम बहुत ही इस पे हम माहिर हो जाते हैं कि दूसरे पे उंगली उठा ले और हम पिछली बातों पे की ढोल पीटते रहे। आगे क्या करना है इसका विजन हम नहीं बताते, हमें हमसे पूछिए, हमसे पूछिए अब हमारे हम आगे क्या करना चाहते हैं। देखिए सबसे पहले तो हमें इकोनॉमी को स्टेबलाइज करना है और उसको उस स्टेज पे लेकर आना है जिसपे हम पाकिस्तान की इकोनॉमी को सॉलिड फुटिंग पे खड़ा कर सकें। और वो जो खतरे हमें लाहक हैं इस वक्त कि हमारे अखराजात हमसे पूरे नहीं हो रहे। देखिए रुपए तो आप छाप लेते हैं, डॉलर हम छाप नहीं सकते। एक्सटर्नल जो हमारी फाइनेंशियल नीड्स है वो हम पूरी कर सकें। हम उस नहज पे लेकर खड़े हुए थे, अब हमने उसको स्टेबलाइज करके आगे बढ़ना है। साथ ही साथ ये जो मुश्किल फैसले जब तक हम ये नहीं लेंगे, हमें वो एक्सटर्नल रिसोर्सेज नहीं मिल पाएंगे जो हमारे लिए एब्सोल्युटली और टोटली जरूरी हैं। आप जो इंपोर्ट का आपका बिल है, जो आपकी डेट सर्विसिंग है, उसको फाइनेंस करना है आपने जी। वो पैसे IMF के ऑन बोर्ड आने से और बाकी मल्टीलैटरल बायलैटरल एजेंसीज हमारे दोस्त ममालिक को से मदद लेते ही इस वक्त हमें मिलेंगे। साथ ही साथ हम ये तो नहीं कर सकते ना कि दूसरों से जाएं और उनके टैक्स पेयर्स के पैसे मांग लें और अपने आप अपना घर ठीक ना करें। देखिए खुददार कौमें इस तरह बिहेव नहीं करते। हम करना चाहते हैं, हम चाहते हैं इनको सही नेच पे डाके डालें। ये बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। एक बात मुझे 1 मिनट और दीजिए फिर मैं खत्म करती हूँ। डॉक्टर साहब मैक्रो इकोनॉमिक चैलेंज आपका बहुत बड़ा है, आई एग्री। देखिए मैं जरा बात खत्म कर लूँ फिर आप मुझे बताइए। मैंने आपसे ये कहा हम वो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म के लिए को अंडरटेक करेंगे। साथ ही साथ हमारा मकसद ये है कि आम आदमी को जिस हद तक हो सके हम उसको प्रोटेक्ट और करना चाहते हैं और उसको रिलीफ देना चाहते हैं। ये हमारे जो मेन कॉन्टूर्स है हमारे बजट की एक्सरसाइज के। एम्बिशियस हैं, आप ये कह रहे हैं शुरू में कि एम्बिशियस लग रहे हैं, मैं आपको कह रही हूँ कि जिस नहज पे हम निकल खड़े हुए थे उससे आगे बढ़ना है। एम्बिशियस होकर ही आप कर सकेंगे, वरना तो आपने क्या करना है। यहाँ से एक नया सवाल उठता है ना। देखिए डॉक्टर साहब आपने बिल्कुल दिया कि जिनको पहले एहसास प्रोग्राम में या BISP प्रोग्राम में आपने 2000 रुपये मजीद दे दिए, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हमारा जो बजट है उसको देख के यूँ लग रहा है कि एंटरप्रेन्योरशिप को, नए बिजनेस को आगे बढ़ने में कोई मदद नहीं मिल रही। उसकी वजह कि आपने जो स्मॉल बिजनेस के लिए पिछली गवर्नमेंट की स्कीम्स थी उनको भी ख़त्म कर दिया है।
دیکھیے میں آپ کو 2-3 چیزیں بتاتی ہوں. یہ بات امپورٹنٹ ہے, آپ یہ بات ذرا آپ کے توسط سے بھی آپ کے چینل کے تھرو پتہ چل جائے. ہم نے کیا 3-4 اقدامات ایسے لیے ہیں جس سے ہم اکانومی بڑھتی رہے آگے, اس اسٹیبلائزیشن اور یہ سخت میجرز جو ہمیں لینے پڑ رہے ہیں پچھلی گورنمنٹ کی وجہ سے بھی اور اس وقت کے حالات کی وجہ سے بھی, اس کے ساتھ ساتھ ہم کیا کر رہے ہیں. سب سے پہلے ہم یہ جانتے ہیں کہ ہماری ایگریکلچر, ہماری زراعت ہماری بیک بون ہے. ہم اس کے لیے ایک پیکج لے کر آئے, اچھی پروڈکٹیوٹی انہانس کرنے کا. سیڈ پہ ہم نے, بیجوں پہ ہم نے ڈیوٹی معاف کی ہے. ایگریکلچرل امپلیمنٹس میں فرٹیلائزر نہ ہونے کی وجہ سے اب پچھلے 2-3 سال میں ہم خود کفیل ملک تھے پاکستان, زرعی طور پہ فوڈ سیکیور تھے. ہم انسیکیور ہو گئے, ہم فوڈ منگواتے ہیں, بیسک اسٹیپل یعنی گندم منگوا رہے ہیں باہر سے, شکر منگوا رہے ہیں باہر سے. یہ چیزوں سے ہمیں باہر نکلنا ہے. ایک دوسرا, آپ زراعت کی بات کر رہے ہیں تو یہ صنعتوں کی بات کر رہے ہیں. دیکھیے پوائنٹ یہ ہے کہ اس وقت 100% انیشل ڈپریسیشن ہم نے دیا ہے. ہم چاہتے ہیں اتنا بڑا کسی کو بوسٹ نہیں ملا ہوگا ریسنٹلی کہ آپ انڈسٹری سے یہ کہیں کہ جو آپ نے انویسٹ کیا وہ ایک ہی سال میں آپ اس کو لگائیں اور اگلے سال مزید انویسٹمنٹ کریں. یہ ہم نے کیا. تیسری بات, آپ یہ انڈسٹری ہو گئی, یہ زراعت ہو گئی, ساتھ ساتھ آئی ٹی کو ہم نے بالکل پرولیج دیا اور چھوٹی ایس ایم ایز کو ہم آگے بڑھا رہے ہیں جس حد تک کر سکتے ہیں. دیکھیں چاہتے تو ہم بھی بہت کچھ ہے, وش لسٹ تو ہماری بھی بہت بڑی ہے, لیکن حقیقت بھی تو دیکھیں نا, پاکٹس کتنی ڈیپ ہے, وسائل کتنے انہیں فائنانس کرنے ٹھیک بات کے ہے. لیے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا, ذرا وقت کم ہے, یہ جو آپ نے سیل ٹیکس ایگزامپشنز دی ہیں کیا آئی ایم ایف اس کو تسلیم کرے گا؟ کیونکہ پچھلی حکومت کو باقاعدہ منی بجٹ کے ذریعے یہ ایگزامپشنز ختم کرنا پڑی تھیں, یعنی بیج کے اوپر, کھاد کے اوپر. کیا آئی ایم ایف کے ساتھ اس پہ آپ کی بات ہو چکی ہے یا آپ لے کے جائیں گے اور پھر آپ کو انڈو کرنی پڑیں گی یہ ساری چیزیں؟ دیکھیے آئی ایم ایف سے ہماری مستقل بات چل رہی ہے, الحمدللہ ہم مستقل انگیج ہیں ان کے ساتھ. بہت ساری چیزیں ان سے طے بھی ہو گئی ہیں اور یہ بجٹ بھی آ گیا ہے, بجٹ کی ڈیٹیل بھی ان کے ساتھ شیئر ہوئی ہیں, اس سے ہماری بات بھی مستقل چل رہی ہے ان سے. آئی ایم ایف کو خود اندازہ ہے ہم کس حال سے گزر رہے ہیں. آئی ایم ایف ہمیں خود احساس دلا رہا ہے, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کے ساتھ جو ہوا ہے وہ ہمیں پتہ ہے زیادتی ہوئی ہے, بٹ آپ کو ہی اپنا گھر پہلے ٹھیک کرنا ہے. ہم خود سمجھ رہے ہیں, تو ہم ان سے مستقل بات میں میری اللہ سے امید ہے اور کبھی امید ہے کہ وہ بھی آن بورڈ ہوں گی انشاءاللہ. ہم ان سے مستقل انگیج ہیں اور ہم پازیٹیو طرف جا رہے ہیں ان کے ساتھ بھی. جی سعد صاحب آپ سوال کرنا چاہ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ فارمر پرائم منسٹر نے عمران خان صاحب نے آن اینڈ آف بتایا کہ ایک بڑا لارج چنک ہے ایسا جو کہ عدالتوں میں, ریگولیٹری ایجنسیز میں, ریکوریز کے اندر, نیب ادھر ادھر, جو کہ پاکستان کو ملنا چاہیے ہمارے سٹیزنز اور بزنسز کی طرف سے, جو کہ پڑا ہوا ہے. اور اگر یہ کسی طریقے سے یہ ریکوری بیک لاگز ختم ہو جائیں تو ہمارا جتنا تقریباً آئی ایم ایف سے ہمیں بجٹ چاہیے اس سے آدھا اس طرح کی چیزوں میں پڑا ہوا ہے. بائی دا وے جس میں اکاؤنٹیبلٹی کیسز بھی ہیں, جس میں آپ کی پولیٹیکل پارٹی کے بہت سے, آج کل کی پولیٹیکل پارٹی کے بہت سے لیڈرز شامل ہیں. کیا اس کے اوپر بھی کچھ فوکس کیا گیا ہے کہ اگر ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہیں تو ان لوگوں نے جنہوں نے ریاست پاکستان کے پیسے دینے ہیں ان سے واپس لے لیے جائیں؟ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ تو پچھلے فارمر پرائم منسٹر نے بہت کوشش کی ہے اور جو ان کا اس پہ سکسیس ہے یا جو ان کا اس میں کامیابی ہے وہ تو آپ سب کے سامنے, ملک کے سامنے ہے. اب ہم نے کیا کیا ہے میں اس پہ کامنٹ نہیں کروں گی. ہم کیا کر رہے ہیں, 1-2 چیزیں ہم کر رہے ہیں. ہم سب سے پہلے تو آپ نے یہ بات بتائی کہ بہت سارے ہمارے جو پبلک ایکسچیکر کے پیسے ہیں, فنڈنگ ہے, وہ اٹکی ہوئی ہے کورٹ کیسز میں. ایک بات اس پہ میں بتاتی چلوں, یہ مجھے موقع ملا ہے کہ اس دفعہ ہم نے آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کا جو ایک اسکیم انٹروڈیوس کی ہے کہ ہم جس کے جو بھی کیسز پڑے ہوئے ہیں ٹیکس کی مد میں خاص طور پہ, آپ آئیں, ہم ایک انڈیپینڈنٹ تھرڈ پارٹی بھی انوالو کرتے ہیں, گورنمنٹ بیٹھے, آپ بیٹھے, تھرڈ پارٹی پرائیویٹ لوگ آپ کی مرضی ہماری مرضی سے بیٹھے اور وہ جو ڈسپیوٹس ہیں اس کو ریزالو کر لیں.
मुझे लगता है ये एक मेजर वे फॉरवर्ड है, जिससे इस तरह की चीजें जो कई साल पेंडिंग पड़ी हुई है, स्टे ऑर्डर्स के चक्करों में पैसे लोगों के अटके, पैसे हुकूमत के अटके, इससे इसमें पेशरफ्त होगी। ठीक है, आप कह रही हैं कि मेजर जो है इस पर पेशरफ्त हुई है। बहुत शुक्रिया। वज़ीर मुमलिकत बराए ख़जाना आयशा गौस पाशा साहिबा हमारे साथ मौजूद थी। ब्रेक की जाने बढ़ रहे हैं, वापस आएंगे, मज़ीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। विफाक में तो हुकूमत ने बजट पेश कर दिया, मगर अब परसों पंजाब का बजट पेश होना है। सवाल ये है कि बजट पास होगा कैसे? हबीब साहब, 25 लोग तो असम्बली का हिस्सा नहीं है इस वक्त। जी देखिए, एक तो बहुत ही अहम सवाल ये है जो मेरा ख्याल है कि आपको साथ से बात पूछना चाहिए, वो ये है कि क्या बजट सादा अक्सरियत से पास होता है या असम्बली की मजमूई जितनी स्ट्रेंथ होती है उसके आधे चाहिए, यानी जितने वज़ीर आला मुंतखब होने के लिए वोट चाहिए, क्या बजट पास करवाने के लिए उतने ही वोट चाहिए, या कोई भी जितने भी प्रेजेंट होंगे लोग उनमें से हाजिर जो ज़्यादा होंगे वो बजट पास करवा लेंगे। तो लिहाजा एक तो ये बात है। दूसरी बात यह है कि देखिए, जो ख़ुद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हुए हैं, ख़ास तौर पर ज़िमनी इंतखाबात को लेके। ज़िमनी इंतखाबात आ रहे हैं तो इसमें टिकटों की तकसीम का एक मामला है जिसमें काफ़ी इख्तलाफात है, तो लिहाजा ख़ुद पहले मुस्लिम लीग नून को अपने अंदर के इख्तलाफात जो हैं वो दूर करना होंगे। दूसरी बात है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अगरचे इसमें हिस्सा ले लिया है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नहायत चाबकदस्ती से इस हुकूमत का हिस्सा बन के भी इस हुकूमत को कायम रखने की जिम्मेदारी मुस्लिम लीग नून पे डाल रखी है। तो लिहाजा इस वक्त जो उनके बहुत सारे इश्यूज़ हैं, मसलन सीनियर वज़ीर वजारत का मसला है, इसके बाद ये भी मसला है कि जनाब उनको मुतलका जो ऑफिस और सहूलियात और जो कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव चीज़ें उन्होंने मांगी हैं वो भी उन्हें नहीं मिल रही। तो लिहाजा इस मौके पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी अपना वज़न जो है वो थोड़ा सा दूसरी तरफ डाल के अपने इख्तियार, अपने जो कुछ जो उनके अपने तकाजे हैं उनको मनवाएगी। अब यहाँ पे खुद यानी और इसके साथ साथ ये शायद पाकिस्तान की तारीख में पंजाब का पहला बजट ऐसा होगा कि अगर ये पास हो जाता है तो जिसको असम्बली की अक्सरियत ने पास नहीं किया होगा, अगर कानूनी तौर पे ये गुंजाइश है मुझे नहीं पता, लेकिन अगर ये पास भी हो जाता है तो ये पाकिस्तान की तारीख में भी शायद पहला बजट होगा किसी भी सूबाई असम्बली का या के जिसके लिए अक्सरियत दस्तयाब नहीं होगी। अब ये इसका जवाब तो साथ साथ भी बता सकते हैं हमें के साथ, ये ऐसा हो सकता है कि 186 से कम नंबर जो हो वो पंजाब में बजट पास करवा जाए। देखिए हबीब साहब, मेरी रीडिंग तो इसके ऊपर यह है कि ऐसा नहीं हो सकता। उसकी वजह है फिर तो हुकूमत गई। सबसे पहले तो बजट को और दीगर इस तरह की चीज़ों को सिंपल मेजॉरिटी के बगैर पास नहीं किया जा सकता। ये नहीं कर सकते कि आप का ऐवान जो है वो 340-45 का हो और आप बजाय के उसका 360 का हो और आप बजाय के उसके हाफ लाए नंबर, आप ऐवान के अंदर घुसना ही सिर्फ 100 बंदों को दें और उनमें से 51 जो है वो बजट के हक में वोट कर दें। तो इसका ये मतलब तो नहीं कि पंजाब असेंबली ने बजट पास किया है या अवाम की मेजॉरिटी ने बजट पास किया है। यानी दूसरी बात है, तुम ये कह रहे हो कि आप ये कह रहे हो कि 186 का नंबर पूरा करना होगा बजट पास करवाने के लिए। जी बिल्कुल, मेरी रीडिंग कॉन्स्टिट्यूशन की ये है कि टोटल सीट ऑफ द पार्लियामेंट की मेजॉरिटी से बजट पास होता है, सिर्फ अवेलेबल नंबर से पास नहीं होता। अवेलेबल नंबर से अगर बजट पास हो सकते होते तो फिर तो आपकी कोई भी हुकूमत किसी भी दिन असेंबली के बाहर 4 पुलिस वाले खड़े करे, 100 बंदों को अंदर लेके आए जिसमें से 60 से वोट करवा दे, इस तरह तो बजट पास नहीं होते। तो अवाम की मेजॉरिटी की रिप्रेजेंटेशन ने उसको पास करना होता है। दूसरी बात हबीब साहब, जैसे कि आप जानते हैं और हमारे सुनने वाले भी जानते हैं कि सारी दुनिया के अंदर, पाकिस्तान के अंदर भी एक डेमोक्रेटिक रिवायत इस तरह की मौजूद है, लेकिन सारी दुनिया के अंदर जब कोई असेंबली अपना बजट पास ना करवा सके, यानी कि जो भी लीडर ऑफ द हाउस हो, प्रोविंस में हो या वफाक में हो, अगर वो अपना बजट पास ना करवा सके, इसका मतलब है कि मेजॉरिटी ऑफ द पार्लियामेंट की उसके साथ वो उसके साथ नहीं है या उनके कामों के साथ नहीं है। तो दुनिया के अंदर आपको मजीद कोई वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करवाने की जरूरत ही नहीं होती। जो भी लीडर ऑफ द हाउस अपना बजट पास ना करवा सके उसकी हुकूमत गिर जाती है। पाकिस्तान तो अगर बजट पास नहीं होगा तो पंजाब हुकूमत भी गिर जाएगी, साथ साथ मुकम्मल गिर जाएगी। अच्छा देखिए, मैं इसमें थोड़ा वाज़ेह करता चलूं कि बजट की शिक के अंदर इस तरह वाज़े तौर पे आइन के अंदर ये बात नहीं है कि अगर बजट फेल हो जाएगा तो असेंबली गिर जाएगी। वैसे उसकी इंटरप्रिटेशन यही बनती है,
لیکن یہ روایت یہ ڈیموکریٹک روایت ہے کہ اگلے سال کا پورا لیکن بجٹ ساتھ آئین میں یہ تو لکھ رکھا ہے کہ چیک ڈس آنر ہو جائیں گے، چیک جاری کرنے کا اختیار ختم ہو جائے گا، چیکس ڈس آنر ہو جائیں گے. بالکل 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 ایسا ہی ہے. اور دوسری بات یہ حبیب صاحب کہ اس کے بعد کوئی ووٹ آف کانفیڈنس دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی اگر بجٹ فیل ہو جائے. ساری دنیا کی ڈیموکریٹک روایات اور جو پارلیمنٹ برٹن کی جس کو ہم فالو کرتے ہیں ان کی کانسٹیٹیوشنل کنونشن اسے کہتے ہیں، یعنی کہ آئین کے اتنی گہری پریکٹس ہے کہ اس کو آئین کا درجہ حاصل ہے کہ اگر اسمبلی بجٹ پاس نہ کر سکے تو وہ اسمبلی کا جو لیڈر ہے وہ ریزائن کر جائے گا اور کوئی نیا شخص جو ہے وہ اس کے اندر ووٹ آف کانفیڈنس لے گا اور آگے چلے گا. ہماری انفارچونیٹلی روایتیں بڑی عجیب قسم کی ہیں. مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر یہ بجٹ نہ بھی پاس ہو، اللہ کرے ایسے نہ ہو، لیکن اگر یہ بجٹ نہ بھی پاس ہو تو پھر ایک عدالت کے اندر ریٹ فائل کر دی جائے گی کہ اب یہ گورنمنٹ ڈیزالو ہو جائے، یہ پورے نمبرز نہیں ہیں، پھر اس کے اوپر ایک عجیب قسم کی لٹیگیشن کا پروسیس شروع ہو جائے گا. ہماری ڈیموکریسی کا فنڈامنٹل پرنسپل یہ ہے کہ اگر آپ بجٹ پاس نہیں کروا سکتے اپنی اسمبلی میں میجورٹی آف دا ٹوٹل نمبر آف پارلیمنٹیرینز، یعنی کہ جو ٹوٹل سیٹیں ہیں پنجاب اسمبلی کی اس کی میجورٹی سے، تو حکومت اس کے بعد ویلڈلی ایگزسٹ نہیں کرتی. حبیب صاحب میرے پاس وقت کم ہے، ہمیں کلوزنگ کی بریک کی طرف بھی بڑھنا ہے. یہ جو سعد صاحب نے بتایا، جو جواب آپ کے سوال کے طور پہ انہوں نے ہمیں جو دیا کہ اگر اس طرح سے بجٹ پاس نہیں ہوتا چیک ڈس آرڈر ہو جائیں گے، آیا کہ حکومت بھی کوئی کام نہیں کر پائے گی؟ تو بڑی حکومت رہے گی نہیں. دیکھیں یہ بڑی واضح بات ہے کہ اب ہمارے سامنے یہاں پہ ایک نئی کانسٹیٹیوشنل پریکٹس ہونی ہے. یا تو ہم پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کو بھی ایک طرف رکھ دیں اور دنیا کی کانسٹیٹیوشنل روایات کو بھی ایک طرف رکھ کے 170-72 بندوں سے ہم اپنا بجٹ پاس کروا لیں پنجاب اسمبلی میں، تو یہ تو محض ایک مذاق ہوگا. 186 بندے پورے نہیں کر پائیں گے تو حمزہ شہباز صاحب بجٹ منظوری کے بعد، یعنی عدم منظوری کے بعد وزیر اعلیٰ نہیں رہیں گے. تو بجٹ پاس کرانا حکومت کے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہوگا. اس کے ساتھ ہی ہم بریک کی جانب بڑھیں، واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.